فرانسس سویڈن میں حالیہ عرصے کے دوران خواتین کو ان کے پارٹنرز یا سابقہ پارٹنرز کی جانب سے قتل کرنے کے واقعات میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. رواں ہفتے قتل ہونے والی 31 سالہ شمیز فرانس میں اس برس اپنے پارٹنر یا سابق پارٹنر کے ہاتھوں قتل ہونے والی 39 خاتون ہیں, جبکہ گزشتہ 5 ہفتوں میں سویڈن میں چھ خواتین کے قتل کی وارداتوں میں ملک میں گھروں میں عورتوں پر مظالم کے موضوع پر ایک عوامی بحث شروع ہے. فرانس میں عورت کے قتل کی تازہ ترین واردات کے بعد خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے والی ایک تنظیم نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ متشدد پارٹنرز سے آتشی اسلحہ واپس لے لیں. فرانس سے تعلق رکھنے والی شمیز کے 3 بچے ہیں اور انہیں ان کے شوہر نے گولی مارنے کے بعد آگ لگا دی تھی. ان کے شوہر کو گھریلو تشدد کے جرم میں سزا ہو چکی ہے. فرانس کے وزیر برائے شہید مارلین شیاکا نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ ہمدردی مقتولہ کے خاندان کے ساتھ ہے. فرانس میں حقاق نسلہ کی تنظیم لا فاؤنڈیشن بوس کا کہنا ہے کہ اپنے موجودہ یا سابقہ پارٹنر کے ہاتھوں قتل ہونے والی خواتین میں ایک تہائی ہوئے عورتیں شامل ہیں جنہیں آتشی اسلحے سے قتل کیا جاتا ہے. تنظیم نے بدھ کے روز اپنے ایک بیان میں کہا ہے کہ مسلسل خبردار کیے جانے کے باوجود وزارت داخلہ متشدد پارٹنرز سے آتشی اسلحہ واپس لینے میں ناکام رہی ہے. شمیز کا قاتل کیسے ہوا؟ منگل کو جس وقت شمیز پر قاتلانہ حملہ کیا گیا تو وہ اپنے شوہر سے پہلے ہی علیحدہ ہو چکی تھی. ان کے شوہر نے جنوب مغربی فرانس میں میرے گھر کے علاقے میں پہلے ان کی ٹانگ پر گولی مار کر انہیں زخمی کیا اور بعد میں آگ لگا دی. حکام کے مطابق مرضی کو گزشتہ برس جون میں 18 ماہ قید کی سزا سنائی گئی تھی جس میں سے آدھی سزا کو متن رکھا گیا تھا. اس کی رہائی کی شرائط میں یہ شامل تھا کہ وہ اپنی دینی لاؤس گھر کے قریب نہیں جائیں گے. لا فاؤنڈیشن نے یہ سوال بھی اٹھایا ہے کہ مرضی کو سزایافتہ افراد کو پہنایا جانے والا الیکٹران ٹیپ کیوں نہیں لگایا گیا تھا. تنظیم کی صدر ایم سیسلی ملکٹ کا کہنا ہے کہ گزشتہ برس محض 40 الیکٹران پرے تقسیم کیے گئے تھے, حالانکہ حکومت متشدد پارٹنرز کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کے استعمال کی منظوری دے چکی ہے. خواتین کے خلاف تشدد روکنے کے لیے فرانس کیا کر رہا ہے؟ فرانس میں زن خوشی اس وقت کام بحث کا موضوع بنی جب 2019 میں سندھ کی بنیاد پر تشدد کے خلاف ہزاروں لوگ سڑکوں پر نکل آئے. فرانس کے وزیر انصاف کے مطابق اس برس 146 خواتین اپنے شوہروں یا پارٹنرز کے ہاتھوں قتل ہوئی. اس کے جواب میں حکومت نے خواتین کو ہنگامی بنیادوں پر رہائش کی فراہمی کا بندوبست اور ان کے تحفظ کے لیے اقدامات کرنے کی منظوری دی تھی. گزشتہ برس اپنے رفیق حیات کے ہاتھوں قتل ہونے والی خواتین کی تعداد نوے ہو گئی تھی. تاہم حقاق نسلوں کی تنظیموں کے مطابق یہ کہنا قابل از وقت ہوگا کہ خواتین کے قتل کے رجحان میں مسئلہ کی کمی واقع ہوئی ہے.